नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु रुकऊ वस्जुदू वअब्दू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ़्लिहून। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने नमाज में रुकू करने के बारे में बात करेंगे। नमाज में रुकू करना ये नमाज के अरकानों में से एक रुकन है। सबसे पहला रुकन हमने पढ़ा नमाज में तकबीर तहरीमा कहना, नंबर 2 पे नमाज में क़याम करना, नंबर 3 पे नमाज में सूरतुल फातिहा पढ़ना और नंबर 4 पे नमाज में रुकू करना। इस बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाया, सूरत हज सूरत नंबर 22 आयत नंबर 77 इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु रुकऊ वस्जुदू, ए ईमान वालो तुम रुकू करो और सजदा करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में ईमान वालों को रुकू करने का और सजदा करने का हुक्म दिया है। दोस्तों आइए अब हम जानते हैं कि नमाज में रुकू कैसे करना है। रुकू करने के बारे में सबसे पहली बात ये याद रखिएगा कि रुकू में जाते वक्त हमने रफ़ुल यदैन करना है। सही बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 739। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरफ़उ यदैहि हज़्व मनकिबैहि इज़ा इफ़्ततह अस्सलाह। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के आगाज़ में रफ़ुल यदैन किया करते थे। व इज़ा कब्बरा लिर्रुकू, और दूसरी कौन सी जगह थी जहाँ पे रफ़ुल यदैन करते थे? जब तकबीर कहते रुकू के लिए, तब भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ुल यदैन किया करते थे। दोस्तों इस हदीस से मालूम हुआ कि रुकू करते वक्त सबसे पहले हमें इस बात को ज़हन में रखना चाहिए कि हमने रफ़ुल यदैन करना है, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रुकू करते वक्त रफ़ुल यदैन किया करते थे। दोस्तों रुकू कैसे करें इस बारे में दूसरी बात ये याद रखिएगा कि रुकू करते वक्त अपनी पीठ को बिल्कुल फैला लेना चाहिए, सीधा कर लेना चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनन नबी दाऊद के अंदर मौजूद है, हदीस नंबर 859। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा रकअत वमदुद ज़हरक, जब तुम रुकू करो तो अपनी पीठ को फैला लो। पीठ फैलाने में पीठ सीधी हो जाती है। दोस्तों वो शख्स जो रुकू में अपनी पीठ को सीधा नहीं करता, उसके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सख्त बात की है। मुस्नद अहमद के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर 22642। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्वउन नासी सरिका, सबसे बदतरीन चोर अल्लज़ी यसरुकु मिन सलातिही, वो चोर है जो अपनी नमाज में चोरी करता है। सहाबा ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व कैफ़ यसरुकु मिन सलातिही, कोई अपनी नमाज में भला कैसे चोरी कर सकता है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युतिम्मु रुकूअहा वला सुजूदहा, जो अपने रुकू और अपने सजदे को कंप्लीट नहीं करता ना नमाज में, वो नमाज में चोरी कर रहा है। और इरशाद फरमाया, ला युकीमु सुल्बहु फिर रुकूइ व सुजूद, जो अपने सजदे और अपने रुकू में अपनी पीठ को बिल्कुल सीधा और बराबर नहीं करता, वो नमाज में चोरी कर रहा है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये सबसे बदतरीन चोर है। सुनन नबी दाऊद 855 नंबर पे इसी बारे में एक और हदीस भी है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तुज्ज़िउ सलातुर रजुल हत्ता युकीमा ज़हरहु फिर रुकूइ व सुजूद, उस बंदे की नमाज का कोई फ़ायदा ही नहीं जो बंदा नमाज में रुकू करते वक्त अपनी पीठ को सीधा नहीं करता, सजदा करते वक्त अपनी पीठ को बिल्कुल सीधा और बराबर नहीं करता। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सज़ाएँ सुनाई। पहली सज़ा क्या सुनाई कि वो सबसे बदतरीन चोर है जो नमाज में अपनी पीठ को सीधा नहीं करता, और दूसरी सज़ा सुनाई कि उस बंदे की नमाज का उसको फ़ायदा ही नहीं जो नमाज में अपनी पीठ को सीधा नहीं करता। दोस्तों नमाज में रुकू करते वक्त जब हम अपनी पीठ को रख रहे होते हैं तो अक्सर लोग इसमें गलती करते हैं कि अपनी पीठ को बैक साइड से नीचे कर लेते हैं और फ्रंट साइड से थोड़ा सा उठा लेते हैं। तो ये गलती है। नमाज में अपनी पीठ को बिल्कुल बराबर और बिल्कुल सीधा रखना चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर यहाँ पे कोई पानी भी रखे ना तो पानी भी ना गिरे, इस तरीके से बिल्कुल सीधा होना चाहिए। अक्सर औरतें क्या करती हैं, वो स्टाइलिश रुकू करती हैं, हल्का सा नीचे झुकती हैं, यानी कि बिल्कुल हल्का सा, इस इधर से हल्का सा नीचे होगी, पीठ बिल्कुल सीधी नहीं होगी। तो हमें नमाज में अपनी पीठ को बिल्कुल सीधा रखना है। अगर कोई उज़र नहीं तो हमने क्या करना है, अपनी पीठ को बिल्कुल सीधा रखना है। तो इस बात को याद रखिएगा। दोस्तों रुकू कैसे करें इस बारे में तीसरी बात ये याद रखिएगा कि रुकू करते वक्त हमारी नज़रें सजदे वाली जगह पे होनी चाहिए। मुस्तदरक के हाकिम के अंदर 1761 नंबर हदीस है, जिसमें अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि मा खलफ़ बसरहु मौज़िअ सुजूदिही हत्ता खरज मिनहा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ा करते थे तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़रें रुकू में और पूरी नमाज में सजदे वाली जगह पे होती है, हत्ता खरज मिनहा, हत्ता कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हो जाते। दोस्तों इस हदीस से मालूम
ہوا کہ پوری نماز میں ہم نے اپنی نظر کو سجدے والی جگہ پہ رکھنا ہے، رکوع میں بھی ہم نے اپنی نظر کو سجدے والی جگہ پہ رکھنا ہے، لیکن ایک جگہ ایسی ہے جہاں پہ ہم نے اپنی نظر کو سجدے والی جگہ سے ہٹا لینا ہے، وہ ہے تشہد میں بیٹھتے وقت ہم نے اپنی نظر کو اس انگلی پہ رکھنا ہے، یہ جو شہادت والی فنگر ہے نا، اس پہ ہم نے اپنی نظر کو رکھنا ہے۔ دوستو رکوع کرتے وقت اکثر لوگ نظریں رکھنے میں غلطی کرتے ہیں۔ پہلی غلطی تو یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے پاؤں والی جگہ پہ دیکھنا شروع کر لیتے ہیں، اور اکثر لوگ دوسری غلطی یہ ہے کہ ہوا میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہوا میں خلا جو نہیں ہوتا رکوع میں اس میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ سجدے والی جگہ پہ نہیں دیکھ رہے ہوتے۔ تو ہمیں سجدے والی جگہ پہ دیکھنا چاہیے، نہ پاؤں کو دیکھنا چاہیے، نہ خلا میں دیکھنا چاہیے، یہ دونوں غلط طریقے ہیں۔ ہم نے کہاں پہ دیکھنا ہے؟ ہم نے سجدے والی جگہ پہ دیکھنا ہے۔ دوستو رکوع کیسے کریں اس بارے میں چوتھی بات یہ یاد رکھیے گا کہ رکوع کرتے وقت ہم نے اپنے ہاتھوں کو اپنے گھٹنوں پر رکھنا ہے اور اپنے ہاتھوں سے گھٹنوں کو پکڑ لینا ہے، اس طریقے سے صحیح طریقے سے اپنے ہاتھوں کو کھول کے گھٹنوں کو پکڑ لینا ہے، اور اپنے یہ جو بازو ہیں ان کو بالکل سیدھا کر لینا ہے۔ رکوع کرتے وقت ان بازوؤں کو بالکل سیدھا کر لینا ہے اور اپنے پہلوؤں سے ان بازوؤں کو دور رکھنا ہے۔ یہ تین باتیں آپ نے رکوع کرتے وقت یاد رکھنی ہے۔ سنن ابی داؤد 734 نمبر پہ حدیث موجود ہے، حضرت ابو حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکع فوضع یدیہ علی رکبتیہ کأنہ قابض علیہما۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع کیا کرتے تھے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے گھٹنوں پر رکھ دیا کرتے تھے، ایسے رکھتے کہ کأنہ قابض علیہما، گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں گھٹنوں کو پکڑا ہوا ہے۔ اس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے تھے، یہ پہلی بات یاد رکھیے گا۔ دوسری بات ووتر یدیہ، اپنے دونوں ہاتھوں کو بالکل سیدھا رکھتے تھے۔ وتر بولتے ہیں جو کمان میں ایک سیدھی سی لائن ہوتی ہے نا، اسے وتر بولتے ہیں۔ جس طریقے سے وہ بالکل سیدھی ہوتی ہے اس طریقے سے ہم نے اپنے بازوؤں کو بالکل سیدھا کرنا ہے۔ جب ہم نے رکوع کرنا ہے تو بالکل بازو جو ہے نا سیدھے ہونے چاہیے۔ اور تیسری بات یہ یاد رکھیے گا فنحاہما عن جنبیہ، اپنے دونوں بازوؤں کو اپنے پہلوؤں سے اس طریقے سے دور کرنا ہے، بالکل سیدھے ہونے چاہیے۔ تو رکوع کرتے وقت آپ نے یہ تین باتیں یاد رکھنی ہیں۔ پہلی بات کیا یاد رکھنی ہے کہ دونوں ہاتھوں سے گھٹنوں کو پکڑنا ہے، دوسری بات بازو بالکل سیدھے ہونے چاہیے، اور تیسری بات یہ یاد رکھنی ہے کہ پہلوؤں سے بازوؤں کو دور کرنا ہے۔ دوستو یہ جو طریقہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے اس میں اکثر لوگ غلطی بھی کرتے ہیں۔ پہلی غلطی تو یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں پر نہیں اپنی ران پر رکھتے ہیں، تو یہ غلط ہے۔ دوسری غلطی یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے بازوؤں کو بالکل سیدھا نہیں کرتے بلکہ بازوؤں کو اس طریقے سے ٹیڑھا رکھتے ہیں اور بازو بالکل سیدھے نہیں ہوتے۔ اور تیسری غلطی یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے بازوؤں کو اپنے پہلوؤں کے ساتھ ملا لیتے ہیں۔ ہم نے اپنے بازوؤں کو پہلوؤں کے ساتھ بھی نہیں ملانا اور اپنے بازوؤں کو اس طریقے سے جوڑ کے بھی نہیں رکھنا، بالکل بازو سیدھے ہونے چاہیے، بازو اس طرح مڑا ہوا نہیں ہونا چاہیے۔ اور تیسری بات اپنی ران پہ ہم نے اپنے ہاتھوں کو نہیں رکھنا، اپنے گھٹنے پہ رکھنا ہے اپنے ہاتھوں کو، اور ایسے رکھنا ہے جیسے ہم نے گھٹنے کو پکڑا ہوا ہے۔ دوستو آئیے اب ہم جانتے ہیں اس ویڈیو کی آخری بات کو کہ ہم نے رکوع میں پڑھنا کیا ہے۔ صحیح مسلم میں اور سنن ابی داؤد کے اندر حدیث موجود ہے۔ صحیح مسلم میں 772 نمبر پہ حدیث ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں ثم رکع فجعل یقول سبحان ربی العظیم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر رکوع کیا اور رکوع میں 3 بار سبحان ربی العظیم کہا۔ آپ 3 بار سے زیادہ بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ فجعل کے لفظ ہیں اور سنن ابی داؤد کے اندر 3 بار کے بھی الفاظ آتے ہیں، تو 3 بار سبحان ربی العظیم ہم نے رکوع میں پڑھنا ہے۔ سبحان پاک ہے ربی میرا رب العظیم، جو بہت زیادہ بلند ہے۔ صحیح بخاری 794 نمبر پہ ایک اور دعا بھی ملتی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع میں پڑھا کرتے تھے۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کان یقول فی رکوعہ وسجودہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع میں اپنے سجدے میں یہ دعا بھی پڑھا کرتے تھے۔ وہ کون سی دعا ہے؟ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک، پاک ہے اللہ تو اپنی حمد کے ساتھ، ربنا تو ہی ہمارا رب ہے، اللہم اغفر لی، اللہ ہمیں بخش دے۔ یہ دعا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع میں اور اپنے سجدے میں پڑھا کرتے تھے۔ دوستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو قرآن پہ عمل کرتے ہوئے پڑھا کرتے تھے۔ صحیح بخاری میں 817 نمبر پہ حدیث ہے، امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھا کرتے تھے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، اپنے رکوع میں اپنے سجدے میں یتأول القرآن، قرآن پر عمل کرتے ہوئے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن میں ارشاد فرمایا فسبح بحمد ربک واستغفر، اے پیارے رسول اللہ کی تسبیحات بیان کیجئے اور اللہ رب العالمین سے بخشش طلب کیجئے۔ تو اس میں کیا ہے؟ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک، پہلے اللہ کی تسبیح ہے، پھر اس کے بعد اللہم اغفر لی، اللہ مجھے بخش دے، پھر اللہ رب العالمین سے بخشش طلب کرنا ہے۔ صحیح مسلم میں 487 نمبر پہ ایک اور دعا بھی ملتی ہے کہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی پڑھا کرتے تھے
سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، بہت ہی پاک، بہت ہی مقدس ہے فرشتوں اور روح کا رب۔ دوستو یہ رکوع کی کچھ دعائیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اگر آپ اور دعائیں یاد کرنا چاہتے ہیں تو حصن المسلم کا آپ مطالعہ کیجئے، آپ کو یہ ساری دعائیں جو رکوع میں پڑھی جاتی ہیں، جو سجدے میں پڑھی جاتی ہیں، وہاں سے مل جائیں گی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے مجھے، میرے بعد آپ سب بھائیوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا